अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आप सबको हमारे यूट्यूब चैनल कंज़ुल ईमान स्कूल टीवी में खुश आमदीद। बच्चों, सबसे पहले आप अपनी अपनी क्लास 6 की उर्दू की किताब निकाल लें और बाब नंबर 1 नज़म हमद निकाल लें। इसमें आपको हमद के माना और मफ़हूम बताया जाएगा। उसके अलावा अल्लाह ताला की सफ़ात कौन कौन सी हैं वो बताई जाएंगी, और ये भी बताया जाएगा कि कायनात की तमाम एशिया का खालिक व मालिक अल्लाह ताला है। सबसे पहले मैं कुछ आपको अल्फाज माना बताऊंगा, आप उसको स्कूल की कॉपी पे नोट कर लें। खुश्क नुमाई। खुश नुमाई का माना होता है खूबसूरती। एशिया। एशिया का माना होता है शय। अदा। अदा का माना होता है अंदाज या तरीका। हिकमत। हिकमत का माना होता है दानाई। डाली। डाली का माना होता है शाख। नादिर। नादिर का माना होता है अनोखी। महकना। महकना का माना होता है खुशबू फैलाना। इतर। इतर का माना होता है खुशबू। अजीब। अजीब का माना होता है नराला। नादिर। नादिर का माना होता है अनोखा। कादिर। कादिर का माना होता है कुदरत वाला। पुदकना। पुदकना का माना होता है उछलना। बाली। बाली का माना होता है खोशाए गंदुम। बच्चों, अब हम चलते हैं खलासे की तरफ कि इस नज़म में शायर क्या कहना चाहते हैं। इस नज़म में शायर इस्माइल मेराठी फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने जो चीज़ भी इस दुनिया में तख्लीक की है उसमें खूबसूरती पाई जाती है। दुनिया में छोटी बड़ी जितनी भी चीज़ें हैं इन सब की खुसूसियात काबिल तारीफ़ हैं। हर चीज़ किसी न किसी मकसद के लिए तख्लीक की गई है। छोटी छोटी कलियाँ खिलकर फूल बन जाती हैं। छोटी छोटी चिड़ियाँ उछलती कूदती हैं, बहुत खूबसूरत दिखाई देती हैं। अल्लाह ताला की कुदरत से इन फूलों पर परिंदे चहकते हैं। चिड़ियाओं के पर बहुत खूबसूरत हैं और फूलों की खुशबू दिल को भाती है। दिन के वक्त रोशनी होती है। अल्लाह ताला ने रात को खूबसूरत बनाने के लिए तारे बनाए हैं। मिट्टी से फूल पौधे और दरख्त निकाले हैं। इन बागों में फल लगते हैं। फूलों से शाखें भरी हुई हैं। खोशाए गंदुम दानों से भरा हुआ है। अल्लाह ताला ने हर शय बहुत अनोखी बनाई है। बेशक अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। बच्चों, उम्मीद है आपको समझ आई होगी कि इस नज़म में हमद में शायर क्या फरमाना चाहते हैं, क्या कहना चाहते हैं। अब हम चलते हैं मशक की तरफ। सवाल नंबर 1 है, सवालात के मुख्तसर जवाब दें। अलिफ, हमद किस नज़म को कहते हैं? जवाब, वो नज़म जिसमें खुदा की तारीफ़ की जाए उसे हमद कहते हैं। बे, इस हमद में बयान करदा अल्लाह ताला की कोई सी दो नेमतों का ज़िक्र करें। जवाब, मेवे और फूल। जीम, फूलों को इत्र में बसाने से क्या मुराद है? जवाब, फूलों को इत्र में बसाने से मुराद फूलों को खुशबू अता करना है। दाल, कवि और कुदरत का क्या मतलब है? जवाब, कवि का मतलब है ताकत और कादिर का मतलब है कुदरत रखने वाला। अब हम आते हैं सवाल नंबर 2 की तरफ। नज़म हमद के मतन के मुताबिक दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। अलिफ, अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़ से क्या ज़ाहिर है?
کیا ظاہر ہے؟ خوش نمائی بچوں جیسے کہ ہم نظر میں پڑھ چکے ہیں، خوش نمائی جواب نمبر 2۔ بے بالی کس چیز سے بھری ہوئی ہے؟ اس کا جواب کیا ہے؟ دانوں سے۔ اس کا جواب کیا ہے؟ دانوں سے۔ جیم دن کو اللہ تعالیٰ نے کیا عجب چیز بخشی ہے؟ اس کا جواب کیا ہے؟ صفائی، جیسے کہ ہم نظم میں پڑھ چکے ہیں۔ دال میوے سے کیا چیز لدی ہوئی ہے؟ اس کا جواب کیا ہے؟ ڈالی۔ میوے سے کیا چیز لدی ہوئی ہے؟ ڈالی۔ سوال نمبر 3، درجہ ذیل الفاظ کے معنی لکھیں۔ خوش نمائی، خوبصورتی، قادر قدرت والا، نرالی انوکھی، حکمت دانائی، ڈالی شاخ۔ بچوں اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 4 کی طرف۔ درجہ ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ صفائی گندگی، اس کا متضاد کیا ہوگا؟ گندگی۔ نادر، نادر کا متضاد کیا ہوگا؟ معمولی۔ ظاہر، ظاہر کا متضاد کیا ہوگا؟ باطن۔ رات، رات کا متضاد کیا ہوگا؟ دن۔ بچوں اب ہم جاتے ہیں سوال نمبر 5 کی طرف۔ دیے گئے الفاظ میں سے مناسب لفظ چن کر مصرعے مکمل کریں۔ الف ننھی کلیاں ڈیش رہی ہیں، چٹک رہی ہیں۔ بچوں آپ نظم حمد کو اچھی طرح پڑھیں اور اس کے جوابات تلاش کریں۔ اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 6 کی طرف۔ سوال نمبر 6، درجہ ذیل الفاظ کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ عجیب، عطر، ڈالی، نرالی، قادر، ان کے جملے بنائیں۔ بچوں آپ اس کو اپنے اسکول کی کاپیوں پر اس کے جملے تحریر کریں۔ سوال نمبر 7، سوال نمبر 7، کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم بے میں دیے گئے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ رات، رات کو کیا کہیں گے؟ رات، رات تاروں بھری ہے۔ کلیاں چٹک رہی ہیں، چڑیاں پدک رہی ہیں، پرندے چہک رہے ہیں، پھول مہک رہے ہیں۔ بچوں اب ہم چلتے ہیں سوال نمبر 8 کی طرف۔ سوال نمبر 8، کوئی شاعر یا مصنف جس تصور کو بنیاد بنا کر نظم یا کہانی لکھتا ہے، اس تصور کو مرکزی خیال کہا جاتا ہے۔ عام طور پر مرکزی خیال 1 سے 3 سطروں پر مشتمل ہوتا ہے۔ آپ اس حمد کا مرکزی خیال تحریر کریں۔ بچوں اس نظم کا اپنی اسکول کی کاپیوں پہ 3 لائنوں کا مختصر مرکزی خیال تحریر کریں۔ اس میں نکرہ، اس میں نکرہ، اس میں نکرہ کو اس میں عام بھی کہتے ہیں۔ یہ ایسا اسم ہے جو ایک قسم کے تمام اشخاص، جگہوں یا چیزوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، جیسے آدمی، دریا، درخت وغیرہ۔ آدمی سے کوئی بھی آدمی، دریا سے کوئی بھی دریا اور درخت سے کوئی بھی درخت مراد ہے۔ کسی خاص شخص، جگہ یا چیز کا نام اسم معرفہ یا اسم خاص کہلاتا ہے۔ اسم نکرہ اور اسم معرفہ کی پہچان کے لیے مندرجہ ذیل مثالوں پر غور کریں۔ الف ایک گاؤں دریا کے کنارے آباد تھا۔ لاہور راوی کے کنارے آباد ہے۔ بچوں جیسے کہ ہم اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ جو پہلا جملہ ہے وہ اسم نکرہ ہے اور دوسرا جملہ اسم معرفہ ہے، کیونکہ پہلے جملے میں دریا استعمال ہوا ہے جبکہ دوسرے جملے میں دریا کا نام راوی استعمال ہوا ہے، اور پہلے جملے میں گاؤں استعمال ہوا ہے جبکہ دوسرے جملے میں نام لاہور استعمال ہوا ہے۔ پہلی مثال میں گاؤں اور دریا اسم نکرہ کی مثالیں ہیں کیونکہ ان سے کوئی بھی گاؤں اور کوئی بھی دریا مراد لیا جا سکتا ہے۔ اس کے برعکس دوسری مثال میں لاہور اور راوی اسم معرفہ ہیں کیونکہ ان سے ایک خاص شہر اور ایک خاص دریا مراد ہے۔ اب آپ مندرجہ ذیل اسما میں سے اسم نکرہ الگ کریں
قلم، مری، مسجد، قائد اعظم، لڑکا، دیوار چین، سمندر، شہر، اسلام آباد، سرفراز۔ بچوں اس میں مری، قائد اعظم، دیوار چین، اسلام آباد اور سرفراز کیا ہے؟ اس میں معرفہ، اور باقی سب قلم، مسجد، لڑکا، سمندر، شہر، یہ سب کیا ہے؟ اس میں نکرہ۔ بچوں امید ہے آپ کو آج کا لیکچر سمجھ آیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو کم سے کم 2 سے 3 بار ضرور دیکھیں، اور جو کام آپ کو دیا ہے وہ کاپیوں پہ اسے حل کریں۔ اب کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔